ولا تنقض الايمان بعد توكيدها, اور اپنی قسمیں پختہ کر لینے کے بعد مت توڑو. اگر کوئی قسم کھا لے تو حتی الامکان قسم کو پورا کرنے کی کوشش کرے, اور اگر قسم توڑنا درست نہ ہو اور توڑ دے تو اللہ تعالیٰ سے معافی بھی مانگے اور اس کا کفارہ بھی ادا کرے. قسم توڑنے پر اسے کفارہ ہر صورت میں دینا ہوگا, لیکن یہ کفارہ اس قسم کے بارے میں ہے جو فیوچر کی قسم ہو. کفارے کا بیان ساتویں پارے میں ہم سماعت کر چکے. وَقَدْ جَعَلْتُمُ اللَّهَ عَلَيْكُمْ كَفِيلًا, اور بے شک تم قسم کھا کر اللہ کو ضامن بنا چکے. اصلاً تم نے کہا کہ اللہ کی قسم یہ کام نہیں کروں گا, اس کے معنی یہ ہے کہ تم نے اللہ کو ضامن بنا دیا کہ اللہ گواہ ہے کہ میں یہ کام نہیں کروں گا. پھر تمہاری کیسے جرات ہوتی ہے کہ تم قسم توڑ دیتے ہو؟ یہ وہ لوگ خیال کریں بعد بعد میں جھوٹی قسم کھاتے ہیں. حدیث پاک آپ نے سماعت کی ہوگی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں یہ معاملہ پیش کیا گیا کہ ایک شخص سے ایک صحابی رسول نے بکری طلب کی. اس نے کہا یہ بکری میں آپ کو اتنے میں بیچوں گا, تو آپ نے کہا میں 3 درہم تمہیں دوں گا. تو اس نے کہا 3 درہم میں تو خدا کی قسم میں بکری نہیں بیچوں گا. تو ان صحابی رسول نے کہا ٹھیک ہے پھر مجھے نہیں خریدنی. وہ جانے لگے تو اس نے بلایا اور ادھر ادھر کی باتیں کی اور آخر کار 3 درہم میں وہ بکری دے دی. پہلے قسم کھائی کہ میں خدا کی قسم یہ بکری 3 درہم میں نہیں دوں گا, اور پھر بعد میں 3 درہم میں دے دی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس نے اپنی دنیا کو حاصل کرنے کے لیے آخرت کو برباد کر دیا. ان اللہ یعلم ما تفعلون, بے شک جو تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اسے خوب جانتا ہے. ولا تکونوا کاللتی نقضت غزلها من بعد قوة انکاسا, اور تم اس عورت کی طرح نہ ہونا کہ جو مضبوط جوڑنے کے بعد اپنے سوت کو ریزہ ریزہ کر کے توڑ دیتی. عرب کے اندر ایک عورت تھی کہ جس کا ذہن خراب ہو گیا تھا اور اس کو وسوسے اور وہم بہت آتے تھے. یہ اپنی کنیزوں سے سارا دن انہیں حکم دیتی, وہ دھاگے سے کپڑا بناتے, اور جب وہ کنیزیں دھاگے سے کپڑا بنا لیتی تو اب دوپہر کے بعد ان کو حکم دیتی کہ ایک ایک دھاگا تم دوبارہ الگ کر دو. تو جو صبح سے لے کر دوپہر تک محنت کی ہوتی شام تک وہ ریزہ ریزہ ہو جاتی. تو جس طرح وہ اپنے کپڑے کو ریزہ ریزہ کرتی بنائے ہوئے کپڑے کو, اسی طرح تم قسمیں کھا کر پختہ معاملہ کرنے کے بعد اس معاملے کو ریزہ ریزہ نہ کرو. تتخذون ایمانکم دخلا بینکم, تم اپنی قسموں کو اپنے آپس میں دھوکہ دینے کے لیے ایک ہیلا بناتے ہو. ان تکون امتن ہی اربا من امتن, کہ ایک گروہ دوسرے گروہ سے زیادہ فائدہ اٹھانے والا ہو جائے. حضرت مجاہد رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگوں کا طریقہ یہ تھا کہ ایک قوم سے معاہدہ کرتے اور جب دوسری قوم اس سے زیادہ تعداد یا مال یا قوت میں پاتے تو پہلے لوگوں سے جو معاہدہ کیا تھا اسے توڑ دیتے, اور اب دوسرے لوگوں سے معاہدہ کرتے. اللہ تعالیٰ نے اس سے منع فرمایا اور معاہدے کی پابندی کا حکم دیا. اور اسی طرح ان لوگوں کی بھی مذمت ہے کہ جو بزنس کے اندر ایک سودا طے کر لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد جب دیکھتے ہیں کہ فلاں سے دام زیادہ مل رہے ہیں تو ہیلے بہانہ کر کے سودا توڑ دیتے ہیں, یہ حرام اور جہنم میں لے جانے والے کام ہیں, اس کی کوئی پرواہ نہیں کی جاتی. حالانکہ یہ حرام ہے, گناہ ہے. جب آپ نے ایک معاہدہ کر لیا, ایک چیز بیچ دی, اب اگر آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ میں نے کم میں بیچی ہے یا دام بڑھ گئے ہیں, تو اب آپ اپنی طرف سے اس سودے کو توڑ نہیں سکتے. جو معاہدہ ہوا ہے چاہے زبانی ہوا ہے, اب آپ اس سے پھر جائیں گے تو یہ جہنم میں جانے والے کام ہے. لیکن ہماری مارکیٹ میں یہ دونوں طرف سے ہوتا ہے. لینے والا جب یہ دیکھتا ہے کہ چیز سستی ہو گئی
तो वो निकलने की करता है। इसी तरह देने वाले के साथ भी यही मामलात हैं। इन्नमा यबलूकुमुल्लाह बिही, अल्लाह ताला इसके जरिए तुम्हारी आजमाइश फरमाता है, इससे वो लोग इबरत हासिल करें कि जिन्होंने एक चीज खरीदी अब उसके दाम गिर गए, तो ये उनकी आजमाइश है, क्या अब भी वो अपने मुआहदे पर और अपनी जबान पर कायम रहते हैं। इंसान की जबान बड़ी चीज है, वो जबान दे चुका, अब वो कैसे फिर जाए। लेकिन नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, जो फ्लैट दुकानों और प्लॉट्स के कारोबार होते हैं, इसमें इस कदर झूठ है, इस कदर फ्रॉड है, और इतना झूठ बोला जाता है, इतने झूठे वादे किए जाते हैं, इतना धोखा है, अलमान वल हफीज। यहां तक कि लोग दाढ़ी शरीफ रखकर बाज़ाहिर नमाजी भी हैं, चले दाढ़ी शरीफ नहीं है लेकिन नमाजी है, सर पर टोपी है, चले टोपी भी नहीं नमाजी भी नहीं लेकिन मुसलमान तो है, तो मुसलमान है या नमाजी है या मजहबी शख्स है, लेकिन जब इस फील्ड में जाता है तो ना जाने क्या हो जाता है, बहुत बड़ा फ्रॉडी बन जाता है, अक्सर ऐसा ही होता है। और फिर जब उनको समझाया जाए तो कहते हैं कि मौलाना इसमें तो ये करना ही पड़ता है, अगर झूठ नहीं बोलेंगे तो ये कारोबार ही नहीं हो सकता। तो बताइए रोजी का रज़ाक अल्लाह ताला है कि नहीं है? यकीनन है। तो जब ये कहते हैं रोजी का रज़ाक अल्लाह ताला है, आप समझते हैं इस कारोबार में मैं झूठ से नहीं बच सकता, तो कारोबार छोड़ दीजिए और अल्लाह पर भरोसा कीजिए। वला युबय्यिनन्न लकुम यौमल क़ियामति मा कुंतुम फीही तख्तलिफून, और जरूर बजरूर अल्लाह ताला कल बरोज़े क़ियामत तुम्हें बताएगा उन तमाम बातों को जिनमें तुम इख्तलाफ किया करते थे। इसी तरह कारोबारी मामलात में यह भी बड़ा मसला है कि जो चीज खरीदनी होती है उसके हम ऐब बिला वजह बताते हैं, जानबूझकर बोलते हैं ये तो ऐसी है ये तो वैसी है, उसकी कोई तारीफ हम तस्लीम करने को तैयार नहीं हो। और जो चीज बेचनी होती है उसका कोई ऐब जो होता है वो भी बताने को तैयार नहीं, और झूठी झूठी तारीफें करते हैं। हालांकि शरई मसला यह है कि बेचते वक्त चीज की झूठी तारीफ करना और खरीदते वक्त चीज की झूठी बुराई करना यह हराम और जहन्नम में ले जाने वाले काम है, लेकिन हम इसे कारोबारी टैक और समझदारी और होशियारी समझते हैं। वलौ शा अल्लाह लजअलकुम उम्मतन वाहिदा, और अगर अल्लाह ताला चाहता तुम सबको एक ही गिरोह बना देता, लेकिन उसने किसी को मजबूर नहीं किया, अकल और शऊर देने के बाद दोनों राहें रोशन कर दी कि वो कौन सी राह पर चलता है, अगर हिदायत की राह पर चलता है तो ये राह उसे जन्नत ले जाएगी। वलाकिन युदिल्लु मन यशा, हाँ लेकिन अल्लाह ताला जिसे चाहता है गुमराह करता है, गुमराह उसे फरमाता है जिससे अल्लाह नाराज हो जाता है, और अल्लाह नाराज उससे होता है जो गुनाह करता है। तो हमें डरना चाहिए कि किसी गुनाह की वजह से अल्लाह नाराज ना हो जाए। वह यहदी मई यशा, और जिसे चाहता है वो हिदायत देता है। वाला तुसअलुन्ना अम्मा कुंतुम तामलून, और जरूर ब जरूर तुमसे पूछा जाएगा उन तमाम कामों के बारे में जो तुम किया करते थे। वला तत्तखिज़ू अयमानकुम दखलम बैनकुम, और अपने मुआहिदे आपस में धोखा देने के लिए न करो, यानी मुआहिदा किसी को धोखा देने के लिए न करो। अगर तुम धोखेबाज बन जाओगे तो तुम हो मुसलमान, और जब मुसलमान धोखा देगा तो काफिर जब ये देखेगा कि मुसलमान धोखा दे रहा है तो अगर वो इस्लाम के करीब आ रहा होगा फिर भी उसके कदम फिसल जाएंगे। फतजिल्ला कदमुम बाद सुबूतिहा, तो कदम मजबूत होने के बावजूद फिसल जाएंगे, और जो काफिर इस्लाम के करीब आ रहे होंगे वो इस्लाम से हट जाएंगे तुम्हारी हरकतों की वजह से। वतज़ूकु सूआ, फिर तुम अजाब चखोगे, बिमा सदत्तुम अन सबीलिल्लाह, इस वजह से कि तुमने अल्लाह के रास्ते से रोका। यकीनन ये आयत मुसलमानों को हिला देने वाली है कि मुसलमान चाहे नमाजी हो चाहे बेनमाजी हो,
چاہے مذہبی ہو یا چاہے مذہب کی گہرائی میں نہ ہو، لیکن وہ یہ سمجھے جب وہ چلتا ہے تو لوگ اسے دیکھ کر یہ کہتے ہیں یہ مسلمان ہے۔ اور آج جو دنیا کے اندر کہا جاتا ہے کہ چوتھائی آبادی مسلمانوں کی ہے، تو اس میں مسلمان تاجروں کا بھی حصہ ہے کہ ان کی دیانتداری، ان کے سچ کو دیکھ کر کئی کافر مسلمان ہو گئے۔ سری لنکا میں، اسی طرح بر صغیر میں جو مسلمان تاجر آئے ان کی دیانتداری کو دیکھ کر کئی کافر مسلمان ہوئے، لیکن جب سے ہمارا کردار بگڑ گیا تو اب ہم اسلام کی تبلیغ تو کرتے ہیں، لیکن کافر جب مسلمانوں کی حالت دیکھتے ہیں تو سوچتے ہیں کہ یہ حالت تو بڑی خراب ہے، کہ اتنا فراڈ۔ لیکن سارے مسلمان ایسے نہیں ہیں۔ نیو یارک میں ایک وہ ٹیکسی ڈرائیور تھا مسلمان، اس نے بہت قیمتی بریف کیس جس میں سمجھے کئی ہیرے تھے، جواہرات تھے، اور بہت اس کی قیمت تھی، وہ اس نے واپس لوٹایا۔ اور پھر اس غیر مسلم خاتون نے جب اسے $100 انعام میں دینے کی کوشش کی تو کہا میں اپنی دیانتداری پر کوئی انعام لینا حرام سمجھتا ہوں۔ تو میڈیا نے اس خبر کو پیش کیا، تو ایسے بھی لوگ ہیں مسلمان۔ لیکن آپ بتائیے اگر سارے مسلمان ایسے ہو جائیں تو کیا بڑی تیزی کے ساتھ اسلام نہ پھیلے؟ تو یہ مسلمان خیال کر لے کہ ہماری غفلت کی وجہ سے کئی کافر جو ہیں وہ اسلام کی طرف نہیں آتے۔ اسی طرح جو شخص مذہبی شخص ہے، جسے لوگ مذہبی سمجھتے ہیں، مثلا نمازی شخص ہے، اسے تو بہت احتیاط کرنی چاہیے کہ ہماری وجہ سے اور ہمیں دیکھنے کی وجہ سے اگر کوئی گناہ کرے گا اور دین سے اور مذہب سے دور ہوگا تو ہم کتنے محروم ہوں گے، اور اگر کوئی ہمیں دیکھ کر دین کی طرف آ جائے گا تو ہمیں کتنا ثواب ملے گا کہ جب تک وہ اور اس کی نسلیں دین پر چلتی رہیں گی اور نمازی اور پرہیزگار رہیں گے، ہمیں انشاءاللہ تعالی خوب خوب برکتیں ملیں گی۔ وَلَكُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور تمہارے لیے بڑا عذاب ہوگا اس وجہ سے کہ تم نے ایک تو بد دیانتی کی، دھوکہ دیا، فراڈ کیا، اور دوسرا اس وجہ سے کہ تمہارے عمل کی وجہ سے کئی کافر جو اسلام کے قریب آ رہے تھے وہ اسلام سے دور ہو گئے، ان کے کفر کے بھی تم گویا کے ایک طرح سے ذمہ دار ہو۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایسا کردار نصیب فرمائے کہ ہمیں زبان سے کہنے کی ضرورت نہ ہو، ہمارا کردار اتنا پیارا ہو کہ جو ہمیں دیکھ لے اسے خدا یاد آ جائے اور وہ ہمیں دیکھ کر مسلمان ہو جائے۔ دنیا فانی ہے، باقی رہنے والی ذات رب العالمین کی ہے، تو بندہ فانی دنیا کے لیے اللہ کو ناراض کرے کس قدر انسان نادان ہے۔ ما عندکم ینفد، جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گا، وہ فانی ہے۔ وما عند اللہ باق، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے۔ وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور ضرور بضرور ہم صبر کرنے والوں کو بہت ہی اچھا صلہ دیں گے اس کاموں کا بدلہ جو انہوں نے کیا۔ تو جو انہوں نے صبر کیا اس کام پر ہم انہیں اچھا صلہ عطا فرمائیں گے۔ صبر ایک تو مصیبت پر اور بیماری پر ہوتا ہے، اور ایک صبر ہے عبادت پر صبر ہے، اور ایک صبر ہے گناہ سے بچنے پر صبر ہے۔ نفس کے حملے ہیں، شیطان کے حملے ہیں، اسے گناہ کی طرف راغب کر رہے ہیں، ماحول اسے گناہ کی طرف لے جا رہا ہے، لیکن بندہ ضبط کرے، برداشت کرے، صبر کرے اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی کوشش کرے۔ نفس کے لیے صبح اٹھنا یہ ایک بھاری عمل ہے، اور فجر کی نماز جماعت سے ادا کرنا ایک مشکل عمل ہے، لیکن بندہ اس مشکل پر صبر کرے اور رب العالمین کی عبادات بجا لائے تو یہ بہت بڑی اس کے لیے فضیلت ہے اور بہت بڑی یہ کامیابی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
واقعی گناہ سے بچنے میں بسا اوقات بہت زیادہ برداشت کرنا پڑتا ہے. مثال کے طور پر ایک شخص یہ خیال کرتا ہے کہ جھوٹ بول دوں گا تو اتنا زیادہ مجھے مال مل جائے گا, لیکن وہ جب جھوٹ نہیں بولتا تو بظاہر وقتی طور پر مشکلات آتی ہیں اور کچھ نقصان ہو جاتا ہے. اس نقصان کو وہ صبر کرتا ہے اور وہ کہتا ہے چاہے میرا کتنا بھی نقصان ہو جائے میں اپنے رب کی نافرمانی نہیں کروں گا. تو یہ بات حقیقت ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے دنیا میں اس کا اچھا بدل عطا فرماتا ہے, مگر وقتی طور پر اسے مشکلات ضرور آتی ہیں اور وقتی طور پر ان مشکلات کو برداشت کر لیتا ہے, صبر کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اسے دونوں جہاں کی کامیابی عطا فرمائے گا. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن, کوئی مرد یا کوئی عورت کوئی بھی اچھے عمل کرے جبکہ وہ مومن ہو, اچھے عمل کرنے والے کو اللہ تعالیٰ کیا صلہ عطا فرمائے گا؟ فرمایا فلا نحیینہ حیاتن طیبتن, ہم دنیا میں اسے بڑی پاکیزہ زندگی عطا فرمائیں گے. دنیا کا سکون, چین, اطمینان نیک شخص کو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, تو جو انہوں نے اعمال کیے ان اعمال کا بہت ہی اچھا بدلہ کل بروز قیامت ہم اسے دیں گے. یعنی دنیا بھی اس کی سمر جائے گی اور آخرت بھی اس کی سمر جائے گی. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ, پس جب تم قرآن کی تلاوت کرو, فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ, تو تم اللہ کی پناہ مانگو شیطان مردود کے شر سے. یوں تو ہر وقت شیطان مردود کے شر سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنی چاہیے, مگر جب قرآن پڑھا جاتا ہے اور جب کوئی شخص قرآن پاک میں غور و فکر کرتا ہے تو یہ شیطان پر بہت بھاری ہوتا ہے. شیطان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ بندہ قرآن مجید, فرقان حمید کی تعلیم سے دور ہو جائے اور وہ غور و فکر نہ کرے, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ جب قرآن پاک پر وہ غور و فکر کرے گا تو بندے کے دل کی دنیا بدل جائے گی. اس لیے آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جب قرآن پاک کے درس میں بیٹھیں تو نیند آنے لگتی ہے, بدن سست ہو جاتا ہے, اور درس سے باہر نکلیں اور جا کر بستر پہ لیٹ جائیں تو شاید ایک گھنٹے تک نیند نہ آئے. لیکن قرآن کے درس میں شیطان غافل کرنے کی کوشش کرتا ہے. اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ بسا اوقات ہمیں درود شریف پڑھنے اور ذکر کرنے کا ہوش نہیں ہوتا, لیکن جیسے ہی قرآن پاک کے درس میں بیٹھتے ہیں ہمارا دل چاہتا ہے کہ تسبیح ہاتھ میں لیں, درس قرآن پاک بھی سنیں اور ساتھ میں اللہ کا ذکر بھی کریں. اگر آپ اس موقع پر اللہ کا ذکر کریں, درود پاک پڑھیں تو یہ منع ہے. اسے علماء نے سختی سے منع فرمایا, کیونکہ درس قرآن پاک سننا یہ خود اللہ کا ذکر ہے, تو اس پر توجہ دی جائے اور توجہ سے سننا ہم پر یہ لازم اور واجب ہے. لیکن ایسے موقع پر انسان ذکر شروع کر دیتا ہے, اور عام طور پر یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جب گھر کے اندر درس قرآن کی کیسٹ لگائی جائے اور کوئی قرآن کا درس سننے کے لیے بیٹھے تو یوں بچوں کو کچھ نہیں ہوتا, لیکن جیسے ہی قرآن و حدیث کی بات سننے کے لیے بیٹھے تو بچے شور مچانا شروع کر دیتے ہیں. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ شیطان ہمیں قرآن کی تعلیم سے دور کرنا چاہتا ہے. یہ رحمان عز و جل کا دشمن ہے, لہذا یہ ہمارا بھی دشمن ہے. ہمیں مقابلہ کر کے پوری کوشش کرنی چاہیے, اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنی چاہیے, انشاءاللہ تعالیٰ کرم ہوگا اور ساری رکاوٹیں انشاءاللہ دور ہو جائیں گے. مثلا کوئی درس قرآن پاک میں آتا ہے اور اسے نیند کا غلبہ ہوتا ہے تو وہ آنا نہ چھوڑے, بلکہ جہاں وہ بیٹھتا ہے اپنے برابر والے کو کہے کہ دیکھیں اگر مجھے نیند آنے لگے تو آپ مجھے ہلا دیجئے گا, بہت زیادہ غلبہ ہونے لگے
तो पीछे जाकर खड़ा हो जाए, खड़े होकर दर समाज करे, खड़े खड़े नींद आने लगे तो जाकर मुंह धोकर आ जाए, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम पढ़ ले। लेकिन अगर वो दर्स में आना छोड़ देगा तो शैतान कामयाब हो जाएगा, लेकिन इस तरह करता रहेगा आखिरकार शैतान आजिज आ जाएगा और उसका पीछा छोड़ देगा। रोजाना फजर की नमाज के बाद जो 11 मरतबा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम और 11 मरतबा सूरह इखलास पढ़ ले, शैतान उस पर हमला आवर नहीं हो सकता। इन्नहु लैसा लहू सुल्तानुन अलल्लज़ीन आमनु वअला रब्बिहिम यतवक्कलून। जो ईमान वाले हैं और जो अपने रब पर भरोसा रखते हैं उन पर शैतान का कोई जोर कामयाब नहीं होता। इन्नमा सुल्तानुहु अलल्लज़ीन यतवल्लौनहु। शैतान का जोर तो कामयाब होता है उन लोगों पर जो शैतान से दोस्ती रखते हैं। जब शैतान की एक बात आप मान लेंगे तो फिर ये आपको बातें मनवाता ही रहेगा, लिहाजा इससे हमेशा के लिए दोस्ती का रिश्ता तोड़ दीजिए, इसे अपना दुश्मन जानिए और रब्बुल आलमीन के फरमान के मुताबिक जिंदगी गुजारिए। वल्लज़ीन हुम बिही मुशरिकून। शैतान का जोर तो मुशरिकों पर गालिब आता है।